हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? सब बढ़िया। चलो, उर्दू ग्रामर, उर्दू कवायद 210 क्वेश्चन सीरीज आज तक अपन कंप्लीट कर लेंगे फॉर DLED 2025। अब पढ़ेंगे आप लोग किसके साथ? नदवी सर के साथ। तो आप लोगों के लिए उर्दू में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। आपसे वादा है मेरा, उर्दू को बहुत ही आसान करके पेश करना है। चलिए, तो सबसे पहला सवाल देखते हैं। 176 का सही आंसर बताने की कोशिश करेंगे आप लोग। ऊँट के मुंह में ज़ीरा का ये क्या है? ऑप्शन ए में है फ़िक्रा, ऑप्शन बी में है मुहावरा, ऑप्शन सी में है जुमला, ऑप्शन डी में है ज़रूर मिसाल। तो ऊँट के मुंह में ज़ीरा ये क्या है? ये एक टाइप का फ़िक्रा हो सकता है? नहीं। मुहावरा हो सकता है? नहीं। जुमला नहीं। एक टाइप का क्या है? ज़रूर मिसाल है सही आंसर। चलिए, मेरे तरफ से यही सही आंसर है। आपके अपने तरफ से बताएं भैया, आप लोग भी कुछ। 177 ज़ेल में साबका वाले अल्फाज की निशानदेही कीजिए करें। ऑप्शन नंबर ए में है कब्रिस्तान, ऑप्शन नंबर बी में है कुतुब खाना, ऑप्शन नंबर सी में है खूबसूरत, ऑप्शन नंबर डी में है खौफनाक। तो ज़ेल में साबका वाले अल्फाज की निशानदेही करें। साबका उस इसम को बोलेंगे जिससे पहले कोई कुछ जुड़ के और वो एक नया चीज़ फॉर्मेशन हो तो उसको साबका बोलेंगे। यानी से सूरत है एक इसमें, लेकिन इसमें खूब जुड़ गया तो खूबसूरत हो गया। ये क्या है? साबका की मिसाल। लेकिन इसी तरह ऑप्शन ए में है कब्रिस्तान, कब्र के बाद सतान लगा तो ये लाहिका की एग्जाम्पल है। बा में है कुतुब खाना, इसमें कुतुब के बाद खाना लगा, लाहिका की मिसाल है। ये तो हो जाएगा साबका की मिसाल है, अपना आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी खौफ नाक, खौफ है उससे बाद में जुड़ा है नाक, ये भी क्या हो जाएगा? चलिए आगे बढ़ते हैं। लायका की मिसाल ज़्यादातर पूछा जाएगा क्वेश्चन में, इसीलिए उसको याद रखना है। 178 का देखते हैं। ज़िल में इसे मुकब्बर है। इसे मुकब्बर उस इसम को बोलते हैं जिसमें किसी इसम को अपन बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं, यानी बहुत बड़ा है। जैसे एक राह मतलब रास्ता, शाहराह बहुत बड़ा रास्ता। ऑप्शन ए में है शाहराह, बी में है शहसवार, ऑप्शन सी में शाहकार, ऑप्शन डी में उनमें से सभी। तो सही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उनमें से सभी, शाहकार। एक चलिए आगे बढ़ते हैं। 179 का वो इसमें मारफा जिससे किसी इसम की तरफ इशारा किया जाए उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है इसमें मौसूल, ऑप्शन बी में है इसमें इशारा, ऑप्शन सी में इसमें नकरा, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो अपन क्या करेंगे? सबसे पहले देखेंगे इसमें इशारा जिससे किसी इसम की तरफ इशारा किया जाए, यानी इशारा इसमें खुद ही बता रहा है इसम की तरफ इशारा किया जाए तो इसमें इशारा ही हो सकता है। और क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। 179। चलिए आगे बढ़ते हैं। 189 189 तो हो गया। 179 180 इल्म अरूज में किसकी जानकारी हासिल की जाती है? ऑप्शन नंबर ए लफ्ज़ों की, बा जुमलों की, सी शेर व शायरी की, डी कहानी की। तो उसका सही आंसर देने की कोशिश करें। तो इल्म अरूज में किस की जानकारी हासिल की जाती है? तो जैसे अरूज का नाम है तो उसका मतलब ये होगा कि अपन इसमें शेर व शायरी की बातें करते हैं। ऑप्शन नंबर सी उसका सही हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। 181 का देखते हैं। एक तीर से दो शिकार का माना है। एक तीर से दो शिकार करना ऑप्शन ए में दिया है, ऑप्शन बी में दिया है तीर एक होना, ऑप्शन सी में है एक साथ दो काम करना, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ढूंढने की कोशिश करें आप लोग और इसी तरह प्रैक्टिस करते रहें। जितना प्रैक्टिस करेंगे इतना परफेक्शन आएगा और इतनी ज़्यादा ही रफ्तार के साथ आप एग्ज़ाम में क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। 25 क्वेश्चन उर्दू के 10 मिनट में करके आना है। इसके बाद मैथ साइंस पे ज़्यादा फोकस करना है आप लोगों को ताकि आपका रैंक उर्दू के साथ उठे। 181 का सही आंसर देखने की कोशिश करेंगे। तो 181 का सही एक ऑप्शन सी, एक साथ दो काम करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। 182 का देखते हैं। ज़िल में मुहावरा की मिसाल है। मुहावरा क्या है? ऑप्शन ए में यहाँ आओ,
آپشن بی میں ہے یہ کیا بات ہے، آپشن سی میں ناچنا جانے آنگن ٹیڑھا، آپشن ڈی میں آب آب ہونا۔ تو محاورہ کی مثال کیا ہے؟ سمجھ جائیں گے آپ لوگ، محاورہ جب پڑھے ہیں پڑھائیں گے، محاورہ کی سیریز بھی لائیں گے اور ضرب الامثال کے بھی، واحد جمع سب کی سیریز لائیں گے آگے۔ ابھی جب تک کوشچن سے پریکٹس کر لیں تاکہ ایگزام میں یہیں سے آئے گا، آپ کو پتہ کا اندازہ ہو جائے گا کہ کس ٹائپ کے کوشچن آتے ہیں، اسی لیے ابھی پہلے پریکٹس کروا دیے ہیں۔ 182 کا صحیح آنسر دیکھیں گے تو محاورہ کی مثال ہے آب آب ہونا، آپشن نمبر ڈی۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ 183 کا پانی پانی ہونا محاورے کا کیا معنی ہے؟ آپشن اے میں پانی پینا، آپشن بی میں پانی میں ڈوبنا، آپشن سی میں ہر طرف پانی بھر جانا، آپشن ڈی میں شرمندہ ہونا۔ تو صحیح آنسر اس کا ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو مل جائے گا شرمندہ ہونا۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ 184 کا اچھا لڑکا میں کون سی نسبت ہے؟ آپشن اے میں ہے مضاف الیہ، آپشن بی میں ہے مبتدا خبر، آپشن ڈی میں ہے موصوف صفت، آپشن نمبر سی میں ہے موصوف صفت، آپشن نمبر ڈی میں ان میں سے کوئی نہیں۔ تو اس کا صحیح آنسر ڈھونڈنے کی کوشش، اچھا لڑکا میں کون سی نسبت بہت ٹائپ کی ہوتی ہے، اضافی، موصوفی۔ تو اچھا لڑکا، یہاں پہ لڑکا کی اچھائی مطلب اس کی خوبی کو بیان کرے، خوبی کو بیان کس نسبت میں کرتے ہیں تو موصوف، صفت موصوف والی نسبت میں۔ تو 84 کا صحیح آنسر ہو جائے گا صفت موصوف 184 کا۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ 185 9 2 11 ہونا کا مطلب ہوتا ہے، 9 2 11 کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ 9 2 11 ہونا کا مطلب آپشن اے میں ہے مطلب بھاگنا، مطلب نکالنا، آپشن بی میں ہے فائدہ پہنچانا، آپشن ڈی میں ہے بھاگ جانا، آپشن ڈی میں ہے واپس آنا۔ تو 185 کا صحیح آنسر ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے 9 2 11 ہو گیا مطلب بھاگ گیا، صحیح آنسر یہ ہو جائے گا۔ 186 کا اعراب کا لفظی معنی ہے، آپشن اے میں دیا ہے گھوڑا دوڑانا، آپشن بی میں ہے گھوڑے پر سوار ہونا، آپشن سی میں ہے سفر کرنا، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ تو 186 کا صحیح آنسر ہو جائے گا اعراب کا لفظی معنی گھوڑا دوڑانا۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ 187 کا دیکھتے ہیں، آنکھ کا تارا ہونا محاورے کا معنی ہے کیا؟ آپشن اے آنکھ میں تارا ہو جانا، آپشن بی تارا نظر آنا، آپشن سی بہت پیار ہونا، آپشن ڈی آسمان میں تارے دکھنا۔ تو 187 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے تو آپ کو مل جائے گا 187 کا صحیح آنسر کیا ہو جائے گا؟ آپشن نمبر سی بہت پیارا ہونا، آنکھ کا تارا ہونا، بولتے ہیں بیٹے کو آنکھ کا تارا ہے میرا، بہت پیارا ہے۔ 188 کا دیکھتے ہیں، مشک کا معنی ہے، مشک کا کیا معنی ہے؟ آپشن اے میں برتن، آپشن بی میں ایک خوشبودار چیز، آپشن سی میں پانی بھرنے کا تھیلا، آپشن ڈی میں ان میں سے کوئی نہیں۔ 188 کا دیکھتے ہیں صحیح آنسر، مشک کا معنی ہے ایک خوشبودار چیز، صحیح آنسر لوگ کر دیا جائے۔ چلو آگے بڑھتے ہیں۔ 189 کا اچھا لڑکا میں کون سی نسبت ہے؟ پہلے ہی آ چکا ہے یہ کچھ سوال۔ اچھا لڑکا میں کیا ہے؟ مضاف الیہ، آپشن بی میں مبتدا خبر، آپشن سی میں موصوف صفت، آپشن ڈی میں ان میں سے کوئی نہیں۔ تو صحیح آنسر ہو جائے گا موصوف صفت 189 کا، صفت موصوف ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ 190 کا 4 دنوں کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے ضرب المثال کا معنی ہے، آپشن میں چند دنوں کا آرا، آپشن بی میں چار دن چاند کی روشنی ہونا، آپشن بی میں بہت دنوں تک چاند نہ نکلنا، آپشن ڈی میں ان میں سے کوئی نہیں۔ 190 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے تو آپشن اے ہو جائے گا چند دنوں کا آرا، یعنی چند دن کے لیے آیا تھا پھر نکل گیا، ایسا گم ہو گیا جیسے پتہ ہی نہیں چلتا۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے آپ لوگ۔ 191 کا احمد لایا گیا، اس جملے میں لایا گیا کس فعل کی مثال ہے؟ تو فعل، آپشن اے میں فعل لازم، آپشن بی میں فعل معروف، آپشن سی میں ہے فعل مجہول، آپشن ڈی میں ہے فعل مثبت۔ تو لایا گیا یہ کس چیز کو ڈینوٹ کر رہے ہیں؟ پوسیسو وائس، پیسو وائس، پیسو ایکٹیو ہوتے ہیں، ایکٹیو کو بولیں گے
ارے چلیے ایکٹیو پیسیو نہیں، یہاں پہ فعل مجہول کی کیا ایگزامپل ہے جس کو انگلش میں بولتے ہیں پیسیو وائس. چلیے 191 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن سی فعل مجہول. چلیے آگے بڑھتے 192 کا آم کے آم گٹھلیوں کے دام کی مثال ہے، کس کی مثال ہے؟ آپشن اے محاورہ، آپشن بی ضرب المثال، آپشن سی صفت، آپشن ڈی فعل. تو یہ تو ہو نہیں سکتا، یہ تو ہو نہیں سکتا، یہی دونوں میں سے کوئی ہو سکتا ہے، محاورہ یا ضرب المثال. تو آپ لوگ صحیح دینے کی کوشش کریں. کیا ہو جائے گا؟ ضرب المثال. یعنی عام طور سے اس کو یوز کرتے لوگ، محاورہ، ضرب المثال اس کو بولیں گے. 193 کا دیہاتی صفت ہے. آپشن اے میں صفت ذاتی، آپشن بی میں صفت نسبتی، آپشن سی میں صفت مقداری، آپشن ڈی میں ہے کیا ہے؟ آپشن ڈی میں ہے آپ کو ان میں سے کوئی نہیں. 193 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں. دیہاتی کیا ہے؟ صفت نسبتی، آپشن نمبر بی. چلیے آگے بڑھتے ہیں دیہاتی. چلیے دیہات کے رہنے والے کو دیہاتی بولیں گے، شہر کے رہنے والے کو شہری. چلیے 194 کو دیکھتے ہیں. ذیل میں فعل ماضی کی مثال ہے. فعل ماضی کی مثال آپشن اے میں وہ آیا، آپشن بی وہ آ رہا ہے، آپشن سی وہ آئے گا، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں. 194 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں. تو فعل ماضی کی مثال کیا ہے؟ آپشن نمبر اے وہ آیا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. 195 خون میں واو کیسی ہے؟ اچھا خون میں واو کیسی ہے؟ آپشن اے میں واو معروف، آپشن بی میں واو مجہول، آپشن سی میں واو معدول، آپشن ڈی میں ہے ان میں سے کوئی نہیں. تو 195 کا صحیح آنسر دینے کوشش کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ آپشن نمبر یہ ہو جائے گا واو معروف ہے، یعنی واو کو ہی پڑھتے ہیں نا، مجہول میں واو سائلنٹ ہو جاتے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. 196 کا ہندوستانی صفت کی کون سی قسم ہے؟ آپشن اے صفت ذاتی، آپشن بی صفت نسبتی، آپشن سی صفت عددی، آپشن ڈی صفت مقداری. تو 196 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے. تو ہندوستان کے رہنے والے کو ہندوستانی کہیں گے. ٹھیک ہے، آپشن بی صحیح ہو جائے گا، صفت نسبتی. چلیے آگے بڑھتے ہیں. 197 کا دیکھتے ہیں. تیز، لمبا، ایماندار وغیرہ صفت کی کس قسم کی مثال ہے؟ آپشن اے صفت ذاتی، آپشن بی صفت نسبتی، آپشن ڈی صفت عددی، آپشن ڈی صفت مقداری. تیز ہونا یا لمبا ہونا یا ایماندار ہونا ایک ایسی صفت ہے، اس صفت کو کیا بولتے ہیں؟ 197 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے. تو آپشن نمبر اے ہو جائے گا صفت ذاتی، یعنی کسی انسان کی یا کسی کی ذاتی یا پرسنلی یہ خوبی ہے، اس کو صفت ذاتی بولیں گے. 198 ویسے الفاظ جن میں اعراب کا فرق پایا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اعراب کا فرق پایا جائے اسے کیا کہیں گے؟ آپشن اے میں ہم صورت الفاظ، آپشن بی میں ہم صورت الفاظ، ہم صوت الفاظ، آپشن سی میں ہے ہم جنس الفاظ، آپشن ڈی میں ہم معنی الفاظ. تو ویسے الفاظ جن میں اعراب کا فرق پایا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ صحیح آنسر بتانے کی کوشش کریں. 198 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن نمبر جی، آپشن نمبر سی ہم جنس الفاظ. چلیے 199 کا دیکھتے ہیں. ویسے الفاظ جو سننے میں یکساں ہوں لیکن معنی کا فرق پایا جائے اس الفاظ کو کیا بولیں گے؟ سننے میں تو یکساں ہوں لیکن معنی کا فرق پایا جائے. آپشن متشابہ الفاظ، آپشن بی متضاد الفاظ، آپشن سی مشترک الفاظ، آپشن ڈی ہم صوت الفاظ. تو 199 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ آپشن نمبر ڈی ہم صوت الفاظ. سننے میں یکساں ہو تو صوت ہی ہوگا نا، اس سے آواز آئے گی، سنیں گے اپن تو ہم صوت آواز کو بولیں گے. 200 سوال نمبر 200 تک پہنچ گیا اپن قواعد کے. اب 10 سوال اور بچے ہیں. چلیے اب تب ہونا محاورے کا معنی ہے. آپشن اے جلدی میں ہونا،
ऑप्शन बी फ़ौरन काम ख़त्म करना, ऑप्शन सी मरने के करीब होना, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। 200 सवाल नंबर 200 का सही आंसर आपको मिल जाएगा। अब तब होना मतलब मरने के करीब होना, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 201 दाल में काला होना। देखिए मुहावरा सवाल है भाई। मुहावरे का मतलब है ऑप्शन ए दाल में कुछ पड़ जाना, ऑप्शन बी दाल गिरना, ऑप्शन सी दाल में काली चीज़ का होना, ऑप्शन डी शक व शुबा होना। तो 201 का सही आंसर देने की कोशिश करें आप लोग। दाल में काला होने का दाल में काला होना मुहावरे का मतलब है। 201 दाल में काला मतलब शक व शुबा हो जाता है किसी पे, तो बोलते हैं शक व शुबा होना। अरे यार चलो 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 चलो। हाँ 202 आग का आग का मोल होना मुहावरे का माना है। आग का मोल होना मतलब ऑप्शन ए में है आग की कीमत होना, ऑप्शन बी में है आग का बिकना, ऑप्शन सी में है महंगा होना, ऑप्शन डी में है मुफ्त में मिलना। तो 202 का सही आंसर देने की कोशिश करें आप लोग जल्द अज जल्द और अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचने में हमारा साथ दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महंगा होना। कोई चीज़ महंगी हो जाती है तो नहीं बोलते बहुत आग लगी है उसमें, तो इसी को बोलते हैं आग का मोल होना। आग लग गई मार्केट में मीन्स बहुत सामान महंगा हो गया। 203 वो गया कौन फ़ेल है। ऑप्शन ए में है फ़ेल माजी मुतलक, ऑप्शन बी में है माजी करीब, ऑप्शन सी में है माजी बाइद, ऑप्शन डी में है माजी तमाम। 203 का सही आंसर देने की कोशिश करेंगे तो आपको मिल जाएगा जवाब नंबर ए माजी मुतलक। चलिए आगे बढ़ते हैं। 204 ज़रूरत की जमा क्या होगी। ज़रूरत की जमा क्या होगी बताएं भाई आप लोग। ऑप्शन ए में है ज़रूरतों, ऑप्शन बी में है ज़रूरियात, ऑप्शन डी सी में है ज़रूरत है, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। 204 का सही आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ज़रूरियात। डीलेट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट सवालात हैं भाई। आप लोग अगर इसको 2-3 बार प्रैक्टिस कर लेते हैं, 3-4 बार वीडियो लेक्चर से, तो समझ जाएं कि आपका एक सवाल भी छूटने वाला नहीं है। सारे के सारे सवालात आप सॉल्व करके आएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। 205 दरअसल में माजी शक्किया की मिसाल कौन है। 205 का सही आंसर देने की कोशिश करें। ऑप्शन ए में है मैं खाता हूँ, ऑप्शन बी में है वो जाएगा, ऑप्शन सी में है वो आया होगा, ऑप्शन डी में तुम खा चुके हो। मादे शक्किया इसमें थोड़ा शक पैदा हो, सही आंसर देने की कोशिश करेंगे ना 205 का तो आपको पता ही चल जाएगा ऑप्शन पढ़ के ही कि शक किस चीज़ में है। तो ऑप्शन सी में है वो आया होगा, ऐसा लग रहा है आया होगा शक की निगाहों से देख भी रहे हैं, आज सुन भी रहे हैं, सोच भी रहे कि वो आया होगा, शायद आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 206 जम कर दावत उड़ाना मुहावरे का मतलब होगा। ऑप्शन ए में है पेट भर खाना, ऑप्शन बी में है दावत का मजाक उड़ाना, ऑप्शन डी में है दावत में हंगामा करना, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर देने की कोशिश करें तो ऑप्शन पेट भर खाना मतलब जमकर दावत उड़ाना, पेट भर कर खाना, खूब खाना, जब तक पेट न भरे तब तक न छोड़ना, इसी को बोलते हैं दावत उड़ाना। 207 कौन सा जुमला दुरुस्त है। ऑप्शन ए में वो सौ वो शौकीन है। ऑप्शन अच्छा कौन सा जुमला दुरुस्त बोल रहे हैं करने, दुरुस्त जुमला को ढूंढने बोल रहे हैं। ऑप्शन बी में मैं नमाज जीम से दे दिया नमाज जैसे होगा, शौकीन बराशीन से होगा, और मैं नमाज पढ़ता हूँ। ऑप्शन सी में तुम क्रिकेट खेलते हो, ऑप्शन डी में हम नाश्ता करते हैं। तो ये तीनों तो रॉन्ग है, तो सही आंसर यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 207 का
آپشن نمبر سی، تم کرکٹ کھیلتے ہو. چلیے 208 کا دیکھتے ہیں. پانی بھرنا محاورے کا کیا معنی ہے؟ کیا ہو جائے گا 208 کا؟ پانی بھرنا محاورے کا کیا معنی ہے؟ آپشن اے میں ہے بارش ہونا، آپشن بی میں ہے پانی گرنا، آپشن سی میں ہے ضائع ہونا، آپشن ڈی میں ان میں سے کوئی نہیں. 208 کا صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے تو ہو جائے گا آپشن نمبر سی، ضائع ہونا. پانی بھرنا مطلب ضائع ہونا، یعنی کس چیز میں پانی پھر گیا، یعنی برباد ہو گیا، یعنی میں نے اس کے بولتے ہیں کہ اس کے جذبات پہ پانی پھیر دیا، یعنی اس کے ناکام کر دیا. 209 ناک میں دم کرنا کا مطلب ہوتا ہے. آپشن اے پریشان کرنا، آپشن بی غرور کرنا، آپشن سی ناک میں دوا ڈالنا، آپشن ڈی رنجیدہ ہونا. تو 209 صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں گے تو آپ کو ہو جائے گا اس کا صحیح آنسر آپشن نمبر اے، پریشان کرنا ہی ہو جائے گا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. 210 یہ کہ لاسٹ سوال ہے، لاسٹ. سیلاب کن دو لفظوں سے مل کر بنا ہے؟ آپشن اے میں سیل پلس آپ، آپشن بی میں سیلا پلس الف با، اب آپشن سی میں سے پلس لاپ، آپشن ڈی میں سیل پلس اپ. تو صحیح آنسر دینے کی کوشش کریں آپشن سے. تو 210 کا صحیح آنسر ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا جلدی بتاؤ، جلدی بتاؤ. چلو بتا دیتے ہیں اب. تو آپشن نمبر ہے سیل پلس اپ، سیلاب. چلیے یہاں سے دا اینڈ کر دیتے ہیں گرامر کے موک ٹیسٹ کا، پی وائی کیوز کا. اب آگے گرامر کے کچھ بیسک ڈیٹیل پڑھا دیں گے. یہ آپ کے لیے سیریز آئے گا مہا میراتھن ڈی ایل ایڈ 2025 آل پی وائی کیوز اینڈ ایم سی کیوز آف ڈی ایل ایڈ آن ویڈیو لیکچر. چلیے بائی ندوی سر. چلیے آپ لوگ سبسکرائب کریں زیادہ سے زیادہ، سبسکرائب کریں، یہ بھی کرنا ہوگا کیا؟ ٹھیک ہے، تب تک کے لیے اوکے بائے، اللہ حافظ.